अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए आप नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और आपको ये नावल कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तेरे जैसा कमीना और बेदर्द इंसान मैंने आज तक नहीं देखा। हूँ तो किसी फिल्म के थर्ड क्लास हीरो की तरह हमारी लड़की के साथ बचपन से ही डायलॉग जाने शुरू कर दिया और मुझे मेरी ही बीवी से डायलॉग बोलने पर बीवी से शर्मिंदा करवा दिया तुमने। वो अभी सब नाश्ता लेकर फारग हुए ही थे कि आर्टिस्ट चलता बुनता डाइनिंग हॉल में दाखिल हुआ और सीधा जिस्तान की जाना बढ़ा, जिसकी हंसी उसकी शक्ल देख कर ही बेकाबू हो रही थी। तो तुझे किसने कहा था कि ऐसा टिपिकल डायलॉग बोल अपनी बीवी से? उसने मजीद आग लगाई तो उसके सीने में बेपट से जलने लगे। अल्लाह करे तेरी बीवी तेरे रोमांटिक मूड का इसी तरह सत्यानाश करे जिस तरह तूने मेरे मूड का करवाया था। जब उसके दांत किसी तौर पर अंदर ना हुए तो उसने बदवाएं देनी शुरू कर दी, जिन्हें सुनकर वहां पर मौजूद बाकी लड़कों की हंसी निकल गई। हम ये समंदर अबूर कर आए हैं, वो डटराई से बोला तो आरिज उस पर लानत भेजता हुआ नाश्ता करने बैठ गया था, जबकि वो दांत निकालता हुआ अलीजे की तरफ बढ़ गया। हाले सब हैरत रही ना, बल्कि जिसदान ने सब हैरत रहने दी ना। नाश्ते के बाद वो सब हाले के कमरे में इकट्ठी हुई उस वक्त शोह व शरारत करती हुई हाले और लवीजा को चेहरे थे। हैरियत लगती तो नहीं है कि एक तो गोल्डन नाइट, उस पर सोने पर सुहागा के मोहतरमा की सालगिरह भी थी, तो सोचो क्या क्या ना कियामत आई होगी। मैडम ने आंखें नचाते हुए जिस अंदाज में कहा, हाले को टूट कर हया आई। उसने बेसाता दोनों हाथ चेहरे पर रखे। प्लीज, उसे शर्म से लबरेज अंदाज में इत्तजाज किया तो सब हंस दिए। तुम्हारे प्लीज ने ये सारे राज खोल दिए हैं, जबकि इस लवेजा से तो कुछ पूछने की भी जरूरत नहीं थी। हुरिया ने शरारत से लवेजा की जन्म देखा तो उसके चेहरे से तपश से फूटने लगे। बस भी कर दो आप लोग, हम सो रहे थे। सुबह चूंकि दरवाजा पर दस्तक देने वाली वही थी, लेकिन उनके बर्वक्त दरवाजा ना खोलने पर वो यूं ही उसे जिच कर रहे थे। क्यों? रात को कौन से पहरे पर थे तुम लोग जो सुबह के 10 बजे सो रहे थे? और अगर जाग रहे थे तो कहाँ इतने मसरूफ थे कि दरवाजा बजने की आवाज तक न सुनाई दी? मैडम ने बेबाकी से कहा, क्योंकि लवेजा को यूं शर्माया लजाया देखना उनके लिए भी बात से हैरत था। बहुत बेशरम और बेलगाम हो आप, वो झंझराई आवाज में बोल रही। सबके मुश्तरका कहके में उसकी हंसी भी शामिल हो गई। सजदे किए हैं लाखों लाखों दुआएं मांगी, पाया है मैंने फिर तुझे। चाहत की तेरी मैंने हक में हुई मांगे, पाया है मैंने फिर तुझे। वलीमे की तकरीब शहर के मशहूर बैंकोट में जारी और सारी थी। सियाह 4 पीस सूट में मलबूस दूल्हे, लैंड बेबी पिंक कलर की फर्श को चुती हुई मैक्सी पहने हुए दुल्हने देखने वालों पर बहुत ही अच्छा तासुर छोड़ रहे थे। तुमने कभी मुझे बताया नहीं है कि तुम्हें ऐसा लगता है मेरा साला बनकर। फोटोशूट करवाते हुए शिजनान के दिमाग में न जाने क्या समाया कि उसने हाले के साथ खड़े वीर को मुखातब किया तो हाले और वीर के साथ लवेजा भी चौंकी। वही महसूस होता है जो तुम इनका साला बनकर महसूस करते हो। वीर के जवाब देने से कबल लवेजा ने इत्मीनान से जवाब दिया तो वो भदका। इतनी लड़ाका बहन जरमगान और अर्शमान को ही मुबारक हो, वो जल्दी से बोला तो वीर ने गुड़कोस को देखा तो वो दांत नकोसने लगा। अगर तुम वाकई अपनी मिसेज के सामने अपनी इंसल्ट नहीं करवाना चाहते तो इस वक्त अपनी बातें बंद ही रखो, वीनस स्पार्टन दास में कहा, लेकिन वो फिर भी बास ना आया। इन दोनों को देखकर मुझे अपना जमाना याद आ जाता है। स्टेज से पड़े मुआविया ने झांके गले लगते हुए उसे कहा तो वो बेसाता मुस्कुरा दिया। काम का तो बहाना है, ये तो अपने हनीमून को जल्दी मनाने के चक्कर में जा रहा है आज ही। सेब कुदरते हुए उसके दांतों के साथ उसकी जुबान भी चल रही थी। तो तुम जेलस क्यों हो रही हो? वी के ठंडे जवाब पर वो सुलग उठा। जेलस तो ऐसे कह रही हो जैसे मैंने कभी जा ही नहीं सकता। लेकिन माइंडेड, परसों तुम्हारे साथ मेरी भी शादी हुई थी और मेरी भी एक अदद बीवी है। हर वक्त नाक पर अकड़ धरने वाले शैतान का रवैया वीर के सामने मुकम्मल चेंज हो जाया करता था, जिसके बाद दोनों की हर वक्त ठंडती रहती थी। इधर मेरे तो अगर बैठो ताकि सबको वाकई लगे कि मैं भी बीवी वाला हूँ। उससे पहले कि वी को कोई जवाब भी कार्रवाई करता, उसे लपक कर फ्लोकुश में बैठी हुई हाले की कलाई पकड़ी और नरमी से अपने करीब खींचता अपने बिल्कुल पास बैठा गया, जबकि सबकी मौजूदगी में उसकी बेबाकी पर वो उसे ढंग से घूट भी न सकी, जबकि सब हाले के लिए हमदर्दी महसूस करते हुए पुरतासब अंदाज में सर हिलाने लगे। आप एक दफा चेक कर लें, कोई चीज तो नहीं रहती ना आपकी? वह फ्लैट से कुछ देर पहले चेंज करने के लिए कमरे में आया। जहां वह पुरजोश से खड़ी उससे मुहातब हुई तो उसकी आंखों में बहुत सारे रंग उतरने लगे। सब ठीक है। सूटकेस पे नगाए गल डालते हुए उसने नरमी से बायां हाथ उसकी कमर के गिर्द हाल किया तो वह झटके से उसके सीने से जा लगी। आप? उसने कुछ कहना चाहा, लेकिन वो बिना मौका दिए उसकी सांसों पर काबज हुआ तो बेसाता उसकी शर्ट मुट्ठी में जकड़ गए। हमें निकलना है अभी। सांसों को आजादी मिलने पर वो आहिस्ता आवाज में बोल उसकी नरमी से उसके कानों के लोगों को छुआ। चलने के ना थोड़ी देर में फ्रेश होकर
زومرمنی انداز میں کہتے ہوئے اس نے اس کی گردن میں سر جھکایا تو وہ درتے دل کے ساتھ اس کے حساب میں سمٹی اس کی منمانیاں برداشت کرنے لگے۔ تمہیں اکیلا اکیلا فیل نہیں ہو رہا؟ معاویہ نے زینی کی چادر کا پلو ہاتھ میں لپیٹتے ہوئے پوچھا تو زینی ٹھڑکی۔ اکیلا کیوں؟ اس نے ناسمجھی سے استفسار کیا۔ دونوں بیٹوں کی شادی جو کر دی، اس نے فوراً کہا تو زینی نے آنکھیں پھاڑ کر اس کو دیکھا۔ بیٹوں کی شادی کے بعد کون اکیلا ہوتا ہے؟ بیٹوں کی شادی کے بعد تو بہوں گھر میں آتی ہیں اور رونق لگتی ہے، وہ ناقدرانہ انداز میں بولی تو معاویہ نے ناک چڑھایا۔ تم جو بھی سمجھو، لیکن اگر تعاون کرتی تو ہمارے اتنے زیادہ والے بچے ہوتے اور بڑھاپے تک کام آتے۔ معاویہ کی عجیب منطق پر زینی غش کھانے کو تھی۔ کبھی کبھی میں حیران ہوتی ہوں کہ کیا آپ واقعی 2 بچوں کے باپ ہیں، بلکہ ان 2 بچوں کے باپ جن کی شادی ہو چکی ہے، وہ شرطی لہجے میں بولی تو اس کے چہرے پر محظوظ کن تاثرات بہت ہی سرائش سے پھیلے۔ واقعی یار، مجھے بھی لگتا ہے کہ میں ابھی اتنا برا نہیں ہوا اور نہ ہی 2 بچوں کا باپ لگتا ہوں، تو پھر ٹرائی کریں، مجھے بیٹی کا بہت ہی شوق ہے۔ وہ آنکھوں میں شرارتی چمک لی اس کے قریب ہوا تو زینی بدکی۔ یہ بیٹی سے نہیں، پوتی سے کھیلنے کی عمر ہے معاویہ، وہ دبے دبے انداز میں بولی، لیکن وہ انسنی کرتا اس کا ہاتھ تھام گیا تھا۔ بے شک پوتی کو کھلانے کی عمر ہے، لیکن مجھ سے تم کسی بھی عمر میں نہیں بات سکتی۔ اس کے پڑے ہٹنے پر فکرہ کستا ہوا وہ اسے اپنے ہاتھ میں لے گیا۔ زینی، اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے اس نے دھیرے سے اسے آواز دی جو اس کے سینے سے لگی سکون سے آنکھیں موج چکے تھے۔ جی، اس کی مدھم آواز ابھرے۔ جب یزدان اور حالے کے ہاں بیٹی ہوئی نا، تو وہ ہم اپنے پاس رکھیں گے، اپنے پاس سلائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ لہجے میں بے پناہ اشتیاق لیے وہ بولا تو اس کے لہجے سے چلتی محبت محسوس کرتی ہوئی مسکراتی اس کے گرد بازوں کا ہاتھ باندھی سکون سے بولی، جی ٹھیک ہے۔ اس نے اس کے سینے سے سر لگایا اور اپنے خوشگوار خاندان کے لیے خوشکن لمحات کا سوچتی سکون سے پلکیں موند گئی۔ دھیان سے رہنا ادھر، اور فضول میں وی کو تنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مہرو نے لفظہ سے ملتے ہوئے تنقید کی تو اس نے منہ بنایا۔ ڈیڈ، اپنی مسز کو سمجھائیں نا کہ اب میری شادی ہو چکی ہے۔ اس نے فوراً پاس کرے دبے کو پکارا۔ بیٹا، یہ آج یہ نہیں سمجھی کہ ان کی اپنی شادی ہو چکی ہے، ان کا ایک شوہر بھی ہے، تو انہیں اور کیسے سمجھایا جا سکتا ہے؟ وہ گہری سانس بھرتے ہوئے سادگی سے بولا تو لویزا کھلکھلا اٹھی، جبکہ مہرو نے گڑ کر ہانے کو دیکھا۔ حالے کدھر ہے ماما؟ شاوین نے کلیبہ باندھی ہوئی گھڑی دیکھتے ہوئے الیزی سے استفسار کیا۔ میں یہاں ہوں بھائی، وہ وہاں پر آتی ہوئی اونچی آواز میں کہتی باہیں پھیلاتی ویر کی جانب بڑھی تو ویر کے ساتھ کھڑے ہوئے یزدان کی آنکھیں چمک لگی۔ وہ بجلی کسی تیزی سے رفتار سے آگے بڑھا اور ویر کے سامنے آ کھڑا ہوا تو ویر کی کھلی باہوں حالے کی باہوں میں یزدان سما گیا۔ تھینک یو سو مچ میری جان، اپنے بازو کو ہلکا سا بیچتے ہوئے اس نے کہا تو ماں باپ بھائی ساس سسر کی موجودگی میں اس کی بے باک حرکت کے بعد اس کا وجود دہک اٹھا۔ اس نے تیزی سے خود کو اس کی گرفت سے آزاد کروایا اور پڑے ہٹے۔ اس پل اسے سب کی نگاہیں خود پر محسوس ہو رہی تھی، لیکن ایک لمحہ ششدر رہنے کے بعد سب اپنی باتوں میں مصروف ہو گئے کہ اس کی بے شرمی کے باعث اس سے شرم نہ محسوس کرے۔ اس کی جھجک اور سب کی محسوس کرتے ہوئے ویر خود آگے بڑھا، اس کی پیشانی چومتے ہوئے اسے اپنے گلے لگایا تو حالے کی آنکھیں بھیگنے لگے۔ بھائی کی جان نے بالکل رونا نہیں ہے، ورنہ بھائی کو تکلیف ہوگی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو چونتے ہوئے وہ محبت سے بولا تو سر اسبا میں ہلاتی پھر سے اس کو گلے لگ گئی، جبکہ یزدان جہاں کی سرد نگاہوں سے بچتا ہوا سر کھجا کر رہا تھا۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد، میرب آپ ہی کوئی ٹیبلٹ دیں، بچی کو دیکھیں کتنی بے حال ہو رہی ہے۔ زائرہ شاہ نے پوتی کی خراب ہوتی ہوئی حالت دیکھی تو میرب سے مخاطب ہوئی جو زرد پڑتی ہوئی حالے کا بی پی چیک کر تھی۔ گرینی، اس وقت کوئی بھی ٹیبلٹ ان پر اثر نہیں کر سکتی کیونکہ اس نے کل شام سے کچھ کھایا نہیں ہے اور جو کل کھایا تھا وہ یہ سب الٹ چکی ہے۔ میرب نے اسے تفصیلاً جواب دیا، جبکہ علیزہ حالے کے سرہانے بیٹھی مسلسل اس کا ہاتھ سلا رہے تھے۔ ریلیکس ماما، ریلیکس علیزہ، ایسی حالت میں ایسا ہو جاتا ہے، یاد ہے نا تمہاری دفعہ کیسی حالت تھی تمہاری؟ آیتن نے تسلی دینے کی کوشش کی، لیکن حالے کا مسلسل الٹیاں کرنا اسے بہت ہی بے چین کیے ہوئے تھا۔ اس پر مستدل اس کا ہاسپٹل نہ جانے کی ضد کرنا۔ کیا ہوا حالے کو؟ ٹھیک ہے نا وہ؟ اس لیے اسی لمحے جہاں کمرے میں داخل ہوا اور بے چینی سے بولا، لیکن بیڈ پر پڑی ہوئی حالے کی حالت دیکھ کر اس کا کلیجہ منہ کو آنے لگا۔ وہ تیزی سے آگے بڑھا اور حالے کو باہوں میں بڑھا۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں پڑی ہیں یہ؟ ہاسپٹل کیوں نہیں لے کر گئے؟ وہ تابڑتوڑ سوال کرتا ہوا اس کے سر پر بوسے دینے لگا تو حالے کی آنکھوں سے آنسو رواں ہونے لگے۔ سب ٹھیک ہے لالے، بس اس کی ہلکی سی طبیعت خراب ہے، مہرو جھجکتی ہوئی بولی، اس لیے معاویہ بھی کمرے میں داخل ہوا۔ ہلکی سی طبیعت خراب لگ رہی ہے؟ معاویہ، گاڑی نکالو جلدی، وہ فکر مندی سے کہتا ہوا معاویہ سے بولا تو اس کی فکر دیکھ کر پریشان علیزہ کے ہونٹوں میں بھی مسکان چھا گئے۔ پریشان ماتوں بیٹا، ایسی حالت میں ہو جاتی ہے ایسی طبیعت، نیرب دے رہی ہے دوائی اسے، مسز شاہ نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے آرام سے کہا تو وہ چونکا، جبکہ معاویہ بھی رکھا
नाना बनने वाले हैं आप। उसकी इस्तफामिया निगाहों के जामे वो मुस्कुराती हुई बोली तो वो चंद लम्हे बेयकीनी से उसे देखता रहा और फिर एलिज़ा को देखा और फिर बेयकीन निगाह सीने से लगी हुई हाले तक गई तो आंखें हल्की सी नम होने लगी। लेकिन अगले ही लम्हे हाले का बिल्ली किसी तेजी से उसके बाजू से निकलकर वॉशरूम के जानब भागना सारे एहसास पर भारी पड़ गया था। इतनी जल्दी क्या पड़ी थी उसे, और है कहाँ वो इस वक्त? मेरी बच्ची की हालत खराब करने के बाद खुद वो गायब है। वो सख्त बेचैनी महसूस करता हुआ कमरे में इधर उधर टहलता हुआ बोला तो सबके होंठों पर जोरदार हंसी फूट पड़ी। अलीज़ा भाभी लाले से तब अलीज़ा भाभी हाले से तब छोटी थी जब तुम्हें जल्दी पड़ी हुई थी। माविया ने उसकी बातों के जवाब में कहा तो अलीज़ा बुरी तरह चन उठी, जबकि उसके खा जाने वाली निगाहों से उसको घूरा, लेकिन उसने जरा असर न लिया। ऐसा ना देखो यार, रैंक बढ़ने वाला है मेरा, दादा बनने वाला हूँ मैं, आप तो इज्जत किया करो मेरी। जबरदस्ती उसके गले लगते हुए वो खुशी से चहते हुए बोला तो अपनी परेशानी जटते हुए उसने उसे गले लगाते हुए मुबारक दी। वो धीरे धीरे सबको मुबारक देता उस लम्हे की खुशी को महसूस करने लगा। मेरी जान, इतनी बड़ी खुशी की खबर है लेकिन तुम मुसलसल रोज जा रही हो। वो अपने एक केस पर काम करने के बायस जब देर से घर पहुंचा तो पार्टनर की जानब से गैर मुतवक्का हुए सौगात पर वो जो हैरतज़दा हुआ तो अलीज़े की जानब से मिली खुशखबरी पर शशतर रह गया। और फिर यकीन आने पर उसने अलीज़े और जीने को बारी बारी बाहों में बढ़कर गोल गोल चक्कर घुमाए और खुशी से तमतमाते चेहरे के साथ कमरे में दाल हुआ। लेकिन वहां पर रोती हुई हालत के से सामना हुआ तो परेशान उठा। इतनी इतनी जल्दी ये सब कर दिया? वो हिचकी के साथ बोली तो उसने पूरी आंखें खोल कर उसे देखा जो रोती जा रहे थे। इतनी तबीयत खराब हो रही है मेरी, बार बार वॉमिट हो रही है, स्मेल आएगी तो आप दूर रहें मुझसे, और फिर जब मोटी हो जाऊंगी आप प्यार भी नहीं करेंगे। वो सू सू करती हुई अभी रोने की वजूहत बयान करती चली गई। जब उसकी बात सुनकर वह जानदार अंदाज में मुस्कुराया। मेरी जान, मैं सांस लिए बगैर रह सकता हूँ लेकिन तुमसे प्यार किए बगैर नहीं, और तुमसे स्मेल क्यों आएगी जबकि तुम मेरी सांसों में बसती हो। मेरी मोहब्बत को इश्क की हदूद तक पहुंचाते हुए तुम हमारी मोहब्बत की निशानी को खींचने लगी हो। तुम्हें तो दिल से लगा कर रखूंगा। वो मोहब्बत से कहते हुए उसकी बिकी आंखों से आंसू अपने होंठों से चुनने लगा तो हाले के जर्द चेहरे पर गुलाल गिलने फिलने लगा, जबकि दिल में सुकून उतरने लगा। 1 साल बाद ये पहला काम है जिसे मैं तुमसे सबक ले गया था। एक बाजू में अपनी पोती लिए हुए और दूसरे बाजू में जहाँ का नोमलूद पोता लिए हुए मुआविया शरारत से बोला तो हाले झिन उठे। फहर तो ऐसे कर रही हो जैसे सारा कमाल तुम्हारा हो। आर्या ने तर्ज किया। मेरा ही कमाल है ना, क्योंकि बरहुदार बेटे तो मेरे ही है ना। मुआविया ने जिस तरह की जानब इशारा किया तो जान बेसाता मुस्कुरा दिया। ये मैं एक बात सोच रहा हूँ, वह अचानक बुलंद आवाज में बोला तो हॉस्पिटल के कमरे में लोवेसा के इर्द गिर्द मौजूद सब ने उसकी जन्म देखा, जो दोनों बच्चे उठाए हुए फूले ना समा रहा था। मैंने फैसला किया है कि हम हरम जजदान की शादी अब्बास हैदर शाह से करेंगे। आहड़ को हमारा ट्राई बॉन्ड सलामत रहना चाहिए ना। मेरी पोती हो और तुम्हारा पोता और रहान का नवासा हो तो ये कैसा हो सकता है कि उनका आपस में रिलेशन ना हो। वो बुलंद आवाज में बोला तो सब मुस्कुरा दिए, जबकि मुआविया बच्चे मेहरू को थमाता हुआ खान और जहां के गले लग गया। मेहरू, क्या अब भी तुम ही रहेगा? मोहन ने मेहरू को शरारतन मुहातब किया तो तनक उठी। क्यों, अब कौन से पढ़ लगी हैं आपकी हान को? वो दबे दबे लहजे में बोली। हान तो ये सिर्फ तुम्हारा और जहां तक पढ़ूं की बात है ना तो यार नाना बनने के पढ़ लग गए हैं। मुआविया ने पतले कानों की दाद इस वक्त मेहरू दिल से देना चाहती थी, जबकि वो यूं बोल रहा था जैसे पहली दफा नाना बना हो। और चलो मान लिया कि शक्ल से देखें तो वाकई इज्जत करने के लायक नहीं लगता, लेकिन यार रुतबे का ख्याल कर लेना। अब नवासी के सामने बीवी से तो तराह करवाता अच्छा नहीं लगेगा ना। वो पक्का सा मुंह बनाता हुआ बोला तो मैंने ने चुनबते हुए गोसा रसीद किया। आपकी हैर हवाई का शुक्रिया, लेकिन पहली दफा नाना नहीं बना। हाँ ने आंखें निकालते हुए लाले रूह के बच्चे की जन्म इशारा किया तो मैडो भी गर्दन हिलाई। वो बात तो ठीक है, लेकिन ये जे का पोता भी तो होगा ना जिसे तेरी बेइज्जती ज्यादा महसूस होगी और ये अपनी नानी से बाप इतना उलझ पड़ेगा। मुआविया के कहने पर मेहरू और हान बैवत अचंभ उठे, लेकिन दोनों जानते थे कि वे दूसरे को बदल नहीं सकते थे, कि उनकी इसी नोकझोंक में ही इनकी सारी जिंदगी का सुकून और प्यार छुपा हुआ था। वीर, ये तो सारे का सारा आ पड़ गया है। वो बच्चे को देती इश्तियाक से बोलते वो रोशन आंखों से उसका चेहरा देखने लगा कि ये तो हर रात का मामूल था कि सोने से एक दफा कबर उसे जरूर याद करवाती थी कि उसका बेटा हूबहू उसकी कॉपी है। अच्छा है ना, उसे देख देख कर आपको मुझ पर भी प्यार आने लगेगा। कहने के कोहनी के बाल नीमदराज होते हुए उसने गंभीर लहजे में कहा तो वो अब्बास के हाथों को चूमने लगा। प्यार तो आएगा ही, लेकिन उसकी मिसेस पर तरस आ रहा है कि ये आपकी तरह अपनी मिसेस को कितना तंग किया करेगा। वो शरारत से बोली तो वी ने उसका हाथ थमते हुए उसे होले से झटका दिया तो वो बेटे से उसके सीने की जन्म जुगी तो वो धड़कनों से ले बदले।
کتنا تنگ کرتا ہوں میں، اس کی لٹیں کان کے پیچھے اڑتے ہوئے اس نے پرتعش لہجے میں کہا تو الویزا کو اپنی شرارت مہنگی پڑتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اتنا تو تنگ کرتے ہیں جیسے اب بھی کر رہے ہیں۔ اس کی گردن پر گردش کرتے ہوئے انگلی کو فوراً تھامتے ہوئے اس نے ہولے سے کہا تو ویر کی آنکھوں کی چمک بڑھنے لگی۔ ابھی کیا کر رہا ہوں؟ اس کے ہونٹوں پر نظریں جمائے ہوئے اس نے باری لہجے میں استفسار کیا تو الویزا کا دل گھبرانے لگا۔ کچھ بھی نہیں، وہ جلدی سے بولتے ہوئے اسے پڑے ہٹنے لگی کہ اس کی بہتی ہوئی نگاہیں اسے نئی کہانیاں سنا رہی تھی۔ ڈونٹ موو، مجھے ٹھیک طرح سے تنگ تو کر لینے دے تاکہ آپ کو پتہ چل جائے۔ کمر بدلتے ہوئے اس پر حاوی ہوا تو لویزا نے گھبراتے ہوئے حلق تار کیا۔ عباس دیکھ رہا ہے۔ اس نے بیبی کا آٹ میں بڑے بچے کا ڈراوا دینے کی کوشش کی۔ اچھا ہے نا، اسے بیوی کو ٹھیک طرح سے تنگ کرنے میں مدد ملے گی۔ وہ بنا سلیبے گہرے لہجے میں بولتا ہوا اس پر جھکا تو اس کی درکنیں پاگل ہونے لگی۔ آپ اتنے شدت پسند کیوں ہیں؟ وہ اس کی جسارتوں سے بے حال بکھری سانسوں کے ساتھ بولی تو اس کی حالت دیکھ کر وہ مسکرا اٹھا۔ محبت میں اس قدر شدت ہے کہ وہ محبت آپ لوٹاتے ہوئے بھی شدت اختیار کر لیتا ہوں۔ اس کے چہرے پر استحقاق کے رنگ بکھیرتا وہ اپنے محسوس انداز میں گویا ہوا تو اس کی پلکیں لرزنے لگی۔ میں کل ممانی کے روم میں سوؤں گی، وہ دمکی آمیز لہجے میں بولی۔ تو پھر پرسوں دگنی شدت برداشت کرنے کے لیے تیار رہیے گا۔ گہرے لہجے میں بولتے ہوئے اس نے اس کے احتجاجی الفاظ کا گلا گھونٹتے ہوئے اسے یوں اپنے حصار میں قید کیا کہ وہ چاروں ناچار اس کی جسارتوں کو برداشت کرتے چلے گئے کہ اس کے لیے دنیا جہاں کا سکون اس شخص کی باہوں میں پوشیدہ تھا جو اس کی درکنوں کا امین، اس کے بچے کا باپ تھا۔ یہ وہ شخص تھا جس کی دیوانگی پر وہ بنا شک و شبہ کیے آنکھیں بند کیے محبت کے راستے پر گامزن تھی، اور اس راستے کی منزل اس شخص کی مضبوط پناہیں تھی۔ اگر آپ نے آج اسے سوتے ہوئے جگایا تو میں دوسرے روم میں چلی جاؤں گی۔ شیزان کو بیبی کار کی جانب بڑھتے دیکھ کر وہ دمکی امیز لہجے میں بولی تو وہ رکا اور بغور اس کو دیکھا۔ ٹھیک ہے، پھر جو ٹائم میری بیٹی مجھے دیتی ہے وہ تم مجھے دے دو۔ وہ سکون سے بولا تو اس نے ٹھنڈک کر اس کو دیکھا۔ کیسا ٹائم؟ اس کے دماغ میں خطرے کی گھنٹی بجی۔ محبت بڑا ٹائم، میری بیٹی مجھ سے کتنا پیار کرتی ہے اور مجھے کتنے پیار سے گلے لگا کر مجھ سے باتیں کرتی ہے۔ وہ مالگا ریزی کی حدوں کو چھوتے ہوئے بولا تو اس کی آنکھیں پھیلنے لگی جس کی گہرائیوں میں وہ کب کا ڈوب چکا تھا۔ آپ کی بیٹی آپ کو ٹائم دیتی ہے اور وہ ٹائم بھی آپ کو مجھ سے چاہیے، اور جو رات رات بھر مجھے جگا کر رکھتے ہیں وہ کیا؟ وہ شاکی لہجے میں بولتے اس کی بات سے جسدان کے سینے میں جذبات کا طوفان اٹھنے لگا۔ تمہارا ٹائم تو آلریڈی میرا ہے، لیکن میری بیٹی کا ٹائم جو تم لیے نہیں دے رہی وہ بھی تو پھر تمہیں مجھے دینا ہوگا نا۔ وہ آنکھوں میں چمک لیے گویا ہوا تو اس کی بات کا مدد سمجھتے ہوئے حالے کی درکنیں سست پڑنے لگی۔ میں اس لیے کہہ رہی ہوں، ایک تو آپ مجھے ویسے سنے نہیں دیتے اور اوپر سے جب اسے نیند سے جگاتے ہیں تو یہ چڑچڑی ہو جاتی ہے اور مجھے سنے نہیں دیتی۔ وہ روحانسی انداز میں بولے۔ سراسر الزام تراشی میں جان، گزشتہ 3 دن سے میں تمہیں مکمل سونے دے رہا ہوں۔ وہ اپنے الفاظ پر زور دیتے ہوئے بولا تو وہ لاجواب سی ہو گئی۔ تو اب تم پر فرض ہے کہ تم اپنی یہ پوری رات میرے نام کر دو۔ اس کی کلائی گرفت میں لیتے ہوئے اس نے دھیرے سے اسے اپنی جانب کھینچا تھا، اس کے سینے سے جا لگے۔ میری زندگی کی ہر صبح، ہر شام، ہر رات، ہر پل آپ کے نام ہی تو ہے۔ اس کے سینے پر سر ٹکاتی وہ مدم لہجے میں بولتے اس کے الفاظ سے سرشار ہوتے ہوئے اس نے اسے زور سے باہوں میں بیچا تو حالے کو اپنی ہڈیاں چٹتی ہوئی محسوس ہوئی۔ تو پھر کیا خیال ہے، اس راہ سے کچھ حسین پل نہ چرا لیے جائیں؟ اس کے چہرے کو اوپر اٹھاتے ہوئے اس نے شوق پرتپش لہجے میں استفسار کیا تو اس کی پلکیں لرز کر حساروں پر جھکتے ہوئے اجازت دے گئے تو یزدان نے اس کے سرہ رخسانوں کو چھوتے ہوئے اسے بازو میں اٹھایا اور بیڈ کی جانب بڑھا۔ لوگ کہتے ہیں کہ محبت مل جانے کے بعد کم ہو جاتی ہے، لیکن میری محبت تم سے لمحہ بلمحہ بڑھتی مجھے اپنے عادی کیے جا رہی ہے، اور میری دعا ہے کہ زندگی کے گزرتے ہر پل اس محبت میں اس قدر شدید اضافہ ہو کہ بڑا بچے ہو جانے کے بعد جب تم مجھے موٹی لگنے لگو تب بھی یہ محبت کم نہ ہو۔ وہ جو اس کے سحر زدہ باتوں اور نرم گرم ہونٹوں کے لمس میں کھوئی ہوئی تھی، اس کی آخری بابا چونک اٹھی۔ بڑا بچے؟ اس نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس کا ہبرو چہرہ دیکھا۔ بالکل بڑا، لیکن تم چاہو تو 15 بھی ہو سکتے ہیں۔ نرمی سے اس کے ہونٹ چھوتے ہوئے اس نے شرارت سے کہا تو اس کو جھٹکا لگا۔ یزدان، وہ چلائی، لیکن اس کے بنتے ہوئے اس نے بولنے کا موقع دیا بغیر اس کی سانسوں پر تسلسل جمایا تو حالے کی درکنیں بے قابو ہونے لگی۔ اس نے بے ساتھ ہاتھ بڑھاتے ہوئے یزدان کے بالوں میں الجھایا اور دوسرے ہاتھ میں اس کا گریبان مٹھی میں جکڑ رہا۔ وہ اپنی سانسوں میں اس کی سانسوں کو اتارتا ہوا محسوس کرنے لگے۔ وہ اس سحر زدہ لمحے کی زد میں تھے جب کمرے کی فضا میں رونے کی آواز گونجنے لگی تو وہ سحر ٹوٹ گیا۔ مجھے نہیں لگتا کہ میری پرنسس اپنا دوسرا پارٹنر بھی آنے دے گی۔ 12-15 تو دور کی بات ہے۔ اس پر سے ہٹتے ہوئے اس نے بیبی کار کو دیتے ہوئے جس انداز میں کہا، حرم کو گود میں لیتے ہوئے حالے کھلکھلا اٹھی، جبکہ اپنے کمرے میں گونجتی ہوئی ان کھلکھلاہٹوں کو سماعتوں میں اتارتے ہوئے یزدان رب تعالیٰ کا شکر گزار ہو رہا تھا جس نے اس پر اتنا کرم کیا تھا کہ اس کی عطا کی رحمت و سکون کے ساتھ ہی خوشحال زندگی گزار رہا تھا۔
میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ مری کے پہاڑوں پر ٹکرانے والا انجان شخص میرے لیے اس قدر قیمتی ہو جائے گا کہ میں اس کی سنگت میں اتنے برس گزاروں گی۔ کمرے کی گلاس ونڈو کے سامنے جہاں کے سینے سے پوچھ ٹکائے وہ کھلے بالوں میں کھڑی اس کے اپنے گرد باندھے ہاتھوں پر ہاتھ دھرے دھیرے دھیرے بولتے ہوئے مسکرا رہے تھے۔ جب کہ میں نے ان پہاڑوں پر کھڑی سفید پری کو دیتے ہی عہد کر لیا تھا کہ میری زندگی کے ہر آنے والے پل میں یہ میری ہمسفر ہوں گے۔ اپنے محسوس پہاڑی لہجے میں بولتے ہوئے جان نے اس کی کنپٹی کو ہولے سے چھوا۔ وقت کتنی تیزی سے گزرتا ہے نا، چون لگتا ہے کہ کل کی بات ہے جب آپ نے مجھ سے شادی کی تھی، لیکن آج ہمارے بچوں کے بھی بچے ہو چکے ہیں۔ وہ ہلکا سا چہرہ اس کی جنم مورتی مسکرا رہے تھے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ، لیکن اس گزرتے وقت نے ہماری محبت پہ اس قدر گہری چھاپ چھوڑی ہے کہ ہماری محبت کے رنگ گہرے سے گہرے تر ہوتے چلے گئے ہیں، اور گزرتا ہر دن ان رنگوں میں مزید رنگ بھرتا جا رہا ہے۔ وہ شدت سے بولتا ہوا اس کے بالوں کو چھونے لگا کہ بالوں سے دیوانگی آج بھی قابل دید تھی۔ آج بھی کمرے میں آنے کے بعد اس کے گنہرے بال اس کی پوچھ پر بکھرے پڑے ہوتے تھے، اور آج بھی سوتے ہوئے ان بالوں میں جہاں حیدر شاہ کی انگلیاں یوں گردش کرتی کہ وہ ریشمی تھان کی مانند اس کی انگلیوں میں لپٹے چلے جاتے۔ اور اس دیوانگی سے لپٹی تھی ان کی محبت، وہ محبت جو لازوال تھی، جس نے ہر طرح کے گھٹن راستے کو ہمت و حوصلے سے یوں عبور کیا تھا کہ آج اس محبت سے شاہ مینشن کا ہر کونا مہک رہا تھا، اور ہر کونے سے لپٹی تھی جہاں حیدر شاہ اور ولیدہ حیدر شاہ کے عشق کی داستان۔